جہاں سے ہم گزر رہے ہیں اور دونوں اطراف سے کس طرح لوگ آ رہے ہیں على الزائر على الزائر بشور رحيم على الزائر بشور رحيم توجهوا الى منطقه المقصودين خروج في كل الخبر یہ 19 سفر کربلا کے منظر ہیں جو ابھی ہم حرم پاک مولا امام حسین علیہ السلام تک جا رہے ہیں لیکن یہ میں بتاؤں آپ کو کہ یہ بیرونی راستے ہیں جہاں سے یہ پبلک حرم مولا امام حسین کی طرف بڑھ رہی ہے یہ حد نظر تک جہاں سے ہم گزر رہے ہیں اور آج بھی زندگیوں کو حیات یہ کربلا ہے